السلام علیکم، جے ہند میرے بھائیوں، میں آپ کی بہن سیدہ ناہیدہ قادری، خدمت خلق اشیاء کی پریسیڈنٹ۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں آج 8 اگست تھرسڈے جمعرات کا دن ہے۔ آج الحمدللہ میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں، میرے پروردگار کا، مالک کا، بہت زیادہ کرم ہے رب العالمین کا۔ کہ آپ لوگ کو یاد ہوگا، کل ہی میں نے ایک بہت ہی غریب آنٹی ہے جن کے شوہر نہیں ہے اور ان کے بیٹے کا انتقال ہو چکا ہے، اور ایک بیٹا جو ان کا ہے وہ ان کو چھوڑ کر چلا گیا ہے، اور آنٹی بہت ہی آزردہ، بہت ہی مایوس اور بہت ہی تکلیف میں تھی، بہت ہی زیادہ پریشان تھی۔ انہوں کا جب میرے پاس آئے تھے، آپ لوگ کو پتا ہوگا، بہت زیادہ پریشان تھی، ان کے پاس راشن نہیں تھا، دوائیاں نہیں تھے۔ الحمدللہ اللہ کا کروڑ احسان ہے مالک کا، ایک ہی دن میں آنٹی کے لیے 2 مہینے کا راشن اور 3 مہینے کی دوائیوں کا انتظام ہو چکا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پوری کمپلیٹ دوائیاں ہیں ان کی، یہ باکس والی بھی دوائیاں ہیں اور ساتھ ہی میں یہ بھی دوائیاں ہیں ان کی، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ تمام دوائیاں ایک میں 4 ٹیبلٹس کے پیکٹ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ایسے ٹیبلٹس وغیرہ جملہ ان کو 3 مہینے کی دوائیاں اور 2 مہینے کا راشن ان کے پاس پہنچ چکا ہے الحمدللہ۔ اور ساتھ ہی میں ان کو یہ کچھ ان کے علاج کے لیے، جیسے کہ دواخانے کو جانا اور ٹریٹمنٹ کروانے کے لیے میں نے مدد دی جا رہی ہے۔ بس میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ آپ تمام لوگوں کے سپورٹ اور آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ہی آج یہ ممکن ہو رہا ہے، اور آج انشاءاللہ آنٹی تو بہت زیادہ خوش ہے بیچاری، آئے جب سے رو رہی ہے کہ میں سوچی بھی نہیں تھی میری بیٹے کہ آپ میرے لیے اتنی مدد کریں گے۔ بس یہ تو اللہ کا کرم ہے، اللہ کی طرف سے ان کو مدد پہنچی ہے، اور یہ سب کچھ آپ تمام لوگوں کی دعائیں اور سپورٹ کا نتیجہ ہے۔ اور انشاءاللہ جو بھی لوگ ان کی مدد کریں، اللہ تعالیٰ ان کے ہر مقصد میں ان کو کامیابی دے، اور آنٹی بھی انہیں بہت زیادہ دعا دے رہی ہیں، آپ کے لیے بہت بہت دعا کریں گے۔ 2 مہینے کا راشن، 3 مہینے کی دوائیں ملے میرے کو، اور میڈم میرے دوا خانے کے لیے خرچے کے پیسے بھی دیے، اللہ تم کو اچھا رکھے۔ میں کل بہت روتے تھی، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا، اللہ تم کو دعائیں کروں گی میں نماز پڑھ کے ہر تمام لوگوں کے لیے، بہت بہت شکریہ آپ کا ہے راشن ملا تو۔ انشاءاللہ آگے بھی ہمارا کام اسی طرح کرتے رہیں گے، اور اللہ کا کرم ہے مالک کا کہ آپ لوگوں کے سپورٹ اور دعاؤں کی وجہ سے ہی آج ہم اتنا خدمت خلوشی کی طرف سے کئی سارے لوگوں کی مدد ہو رہی ہے۔ اور میرے اس ویڈیو کو آپ لوگ شیئر کریے۔ خدا حافظ، جے ہند۔